صدمہ اور رنج و غم دور کرنے کے لیے، ختم کرنے کے لیے قرآن مجید سے وظیفہ عرض کرتا ہوں، انشاءاللہ صدمہ رنج و غم فوری دور ہو جائیں گے۔ یہ آیت روزانہ دن میں 101 مرتبہ پڑھیے، وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ۔ کیپ ریسائٹنگ دس ورس 101 ٹائمز ایوری ڈے، انشاءاللہ یو ول بی فری آف سارو اینڈ گریف۔